नाज़रीन, मिडिल ईस्ट के अंदर फुल स्केल रीजनल वॉर का आगाज हो चुका है, जिसमें फलस्तीन, जिसमें लेबनान, जिसमें शाम, जिसमें यमन, ये सब ड्रैग हो चुके हैं। और इसके बाद जो है वो ईरान जंग की तरफ भी हम तेजी के साथ बढ़ रहे हैं। यमन की जानिब से एक बार फिर मिसाइल इसराइल के ऊपर दाग दिए गए, गजा से एक बार फिर हमला जो है वो इसराइल के ऊपर किया गया है। और ईरान जंग की तरफ हम कितनी तेजी के साथ बढ़ रहे हैं, इसका सबूत यह है कि MBS का हंगामी सदा के ऊपर राब्ता जब वो ईरानी सदर के साथ हुआ है। और तुर्की और इसराइल शाम के अंदर बड़ी तेजी के साथ जंग की तरफ बढ़ रहे हैं। तुर्की ने फिल फॉर इसराइल को जो है वो शाम से निकल जाने का कहा है, और अगर शाम से इसराइल नहीं निकलता तो तुर्की ने सख्त अंजाम की धमकी लगाई है। लेकिन इसराइल जो है वो शाम के अंदर अपने हमले बढ़ाता चला जा रहा है और जमीनी सतह के ऊपर एक्सपैंड कर रहा है, और तुर्की अपनी बेस जो है वो यहां पर बना रहा है, जिसके बारे में इसराइल कह रहा है कि हम हमला करेंगे अगर तुर्की ने यहां पर बेसेस बनाई। और तुर्की इसराइल को कह रहा है कि फिल फॉर जो वो यहां से निकल जाओ। तो यहां पर मामला जो है वो शिद्दत इख्तियार करता चला जा रहा है। ये जंग होनी ही होनी है, ये कन्फ्रंटेशन होनी ही होनी है। उसकी वजह यह है कि तुर्की अपने मुताबिक सीरिया को चलाना चाहता है, इसराइल अपने मुताबिक सीरिया को चलाना चाहता है, दोनों का वहां पर टकराव है। तो वो जितना भी इसको अवॉइड कर लेंगे, आखिरकार उन्होंने हिट करना ही है। क्योंकि देखिए, तुर्की के लिए कभी ये अफोर्डेबल नहीं है कि एक डिस्टेबलाइज सीरिया हो, एक डिवाइडेड सीरिया हो। पूरे मिडिल ईस्ट के लिए अफोर्डेबल नहीं है, लेकिन टर्की के लिए सबसे ज्यादा अफोर्डेबल नहीं होगा। तो टर्की सीरिया के लिए किसी भी हद तक जाएगा, ठीक है। अभी तो उसने बहुत देर कर दी है, लेकिन उसको जाना पड़ेगा, ये उसके नेशनल सिक्योरिटी का मसला है। तो टर्की भी अवॉइड कर रहा है इसराइल से टकराने में, और इसराइल भी अवॉइड कर रहा है टर्की से टकराने में, लेकिन शाम में ये दोनों टकराने जा रहे हैं। तो तमाम सूरत हाल जो इस वक्त हम आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, बदकिस्मती के साथ हम एक बार फिर उसी जगह के ऊपर आकर खड़े हो गए जहां से सीज फायर हुआ था। जहां से सीज फायर होने के बाद देखिए, उस वक्त एक फुल स्केल रीजनल वॉर जारी थी। सीज फायर हुआ पहले लेबनान का, फिर गजा का, और सूरत हाल डी एस्केलेट करती करती हम उस जगह पर पहुंच गए थे कि रिकंस्ट्रक्शन का प्लान आ रहा है, दुनिया उसके ऊपर एग्री कर रही है। ऐसा लग रहा है कि बस अभी जो है वो मुकम्मल सीज फायर हो जाएगा और यहां पर रिकंस्ट्रक्शन का जो वो आगाज हो जाएगा और ऑन द टेबल फलस्तीन रियासत की तरफ हम चले जाएंगे। यहां पर मामला डी एस्केलेट होते होते जो है वो आ गए थे। लेकिन अब हम दोबारा उस जगह के ऊपर आ गए हैं जहां वही रीजनल वॉर छिड़ चुकी है, जहां एक बार फिर अमेरिका भी अब बमबारी, पिछली में तो सिर्फ इसराइल बॉम्बिंग कर रहा था, लेकिन अब अमेरिका भी बराह रास्त इस जंग के अंदर शामिल है। और अमेरिका और इसराइल यमन पर, फलस्तीन पर, लेबनान पर, शाम, यहां पर बगैर किसी रुकावट के, बगैर किसी डेडलाइन के यहां पर बमबारी कर रहे हैं, पूरी इस्तशरा के साथ जो बमबारी कर रहे हैं। सैकड़ों के हिसाब से जो मासूम लोग हैं वो रोजाना के हिसाब से शहीद हो गए, रोजाना के हिसाब से। यमन, लेबनान, शाम और गजा, सैकड़ों की तादाद है जो बताई जा रही है। इतनी शिद्दत जो है वो इस वक्त बढ़ चुकी है, इतनी ज्यादा ब्रुटैलिटी और जुल्म जो है वो इस वक्त बढ़ चुका है। और इस मुश्किल तरीन वक्त का सामना है इस वक्त आलम इस्लाम को कि वो इसका किस तरह से सामना करता है। फिर ये ममालिक जिन पर इस वक्त बमबारी हो रही है, यहां पर रेजिस्टेंस और यहां के लोगों को बड़ी पेनफुल सूरत हाल का सामना है जिसका उन्होंने कन्फ्रंट करना है। देखिए, यमन तो खुद इस जंग के अंदर आया है, उसने एक प्रिंसिपल पोजीशन ली है। अगर वो फलस्तीन के साथ खड़ा ना होता तो बाकियों की तरह वो भी खामोशी के साथ बैठ सकता था। तो देखिए, यमन के लोग बहुत इस वक्त कुर्बानियां दे रहे हैं, और फलस्तीन के साथ जो हो रहा है इसकी तारीख में कोई मिसाल नहीं मिलती है। ईरान जंग के हम कितना करीब है, पहले मैं उसकी एक खबर आपके सामने रखता हूं, और इसके खतरात कितने ज्यादा हैं। एक हंगामी कॉल जो है वो MBS की ईरानी सदर के साथ हुई है। सऊदी अरेबिया और ईरान का जो पस मंजर है वो आप जानते हैं। तो उसके अंदर ये कॉल होना, देखिए पिछले 24 घंटों के अंदर 3 मरतबा मॉस्को से स्टेटमेंट जारी हुई है, और उन्होंने अमेरिका को खबरदार किया है और कहा है कि मुज़ाकरात करने तो हम होस्ट करने के लिए तैयार हैं। तो यहां पर MBS की जानिब से कॉल की गई। ये आप यूं समझिए कि वो आखिरी घड़ियां हैं जिसमें मामलात को ठंडा करने की, किसी जंग को रोकने की कोशिश की जाती है कि अच्छा जी आप भी पीछे हट जाएं, आप थोड़ा सा पीछे हट जाएं, आप ये कंप्रोमाइज कर लें। एक होता है ना कि आखिरी वक्त में हर जंग को रोकने की कोई ममालिक दरमियान में आ जाते हैं, कोई बातचीत, कोई थोड़ा सा ठंडा करने की कोशिश की जाती है। तो ये इस वक्त किया जा रहा है, और जो हेडलाइन है उससे हम अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या बात हुई है। पज़ेश्कियां, जो कि ईरान के सदर हैं, टेल्स MBS ईरान नॉट इन परस्यूट ऑफ वॉर, कॉल्स फॉर यूनिटी। द इरानियन प्रेसिडेंट affirmed that to the Saudi Crown Prince, Tehran did not seek war or the non-peaceful use of nuclear energy. ईरान ये कह रहा है कि ना ही हम न्यूक्लियर बना रहे हैं और ना ही हम जंग चाहते हैं, और फिर साथ उन्होंने कॉल फॉर यूनिटी दी है कि तमाम ममालिक जो है इस्लाम मालिक जब वो इकट्ठे हो जाए, सब मिलकर जब इसका सामना करें। तो देखिए, न्यूक्लियर के हवाले से
देखिए मॉस्को इस बात को इंडोर्स कर रहा है, इसको चाइना इंडोर्स कर रहा है कि ईरान न्यूक्लियर नहीं बना रहा है, ठीक है, और उनका तो बकायदा फतवा मौजूद है, अगर उनके ऊपर अटैक होगा तो फिर वो न्यूक्लियर बनाएंगे। तो अब एमबीएस के साथ कॉल के अंदर भी ईरानी सदर कह रहे हैं कि हम ना ही जंग चाहते हैं और हम तो सीज फायर चाहते हैं मिडिल ईस्ट के अंदर, फलस्तीन के अंदर, लेकिन अगर हमारे पर अटैक होगा तो फिर हम न्यूक्लियर की तरफ जाएंगे। क्योंकि ईरान ने अभी तक अगर न्यूक्लियर नहीं बनाया तो उसकी सबसे बड़ी वजह सऊदी अरेबिया है, क्योंकि देखिए सऊदी अरेबिया के साथ ताल्लुकात बेहतर हुए हैं, तो अगर ईरान बनाता है तो सऊदी अरेबिया कह रहा है कि हम भी बनाएंगे। हालांकि सऊदी अरेबिया कंपैरिजन इजराइल से नहीं करता, वो ईरान से करता है। तो ईरान ने सऊदी अरेबिया की वजह से जो न्यूक्लियर है वो अभी तक नहीं बनाया। तो ये आखिरी कॉल्स हैं, देखते हैं मामला किस तरफ जाता है। आईआरजीसी की स्टेटमेंट आई है, आईआरजीसी सेज पैलेस्टीनियन रेजिस्टेंस टू एंड इजरायली ऑक्यूपेशन। ये पासदारान इनकलाब कह रहे हैं कि फलस्तीनी रेजिस्टेंस जो है वो इजरायली ऑक्यूपेशन को खत्म करके रहेगी, मुकम्मल फलस्तीन की आजादी होगी। ये आप कह लें कि सिर्फ ईरान की पॉलिसी है, मुकम्मल फलस्तीन की आजादी, वगैरह बाकी जो इस्लामी दुनिया है वो टू स्टेट सोल्यूशन को मान चुकी है और उनको वो टू स्टेट भी नहीं मिल रहा है, या तो फिर टू स्टेट मिल जाए, वो उनको टू स्टेट भी नहीं मिल रहा है और फलस्तीन के ऊपर बमबारी भी हो रही है। अच्छा, गजा की सूरत हाल इस वक्त क्या वो आपके सामने रखते हैं। नज़ीर, गजा के अंदर जो इजराइल की ब्रुटैलिटी है वो अपने इंतहा को पहुंच चुकी है। देखिए 15 मार्च से अमेरिका ने यमन पर बमबारी का आगाज किया और 18 मार्च के करीब जो है वो इजराइल ने गजा पर बमबारी शुरू कर दी। इससे पहले भी कुछ स्ट्राइक्स हो रही थी जब से सीज फायर एक्सपायर हुआ, लेकिन यहां से बड़ी बमबारी का आगाज हुआ और आपको याद है पहले दिन 634 फलस्तीनी जब वो शहीद हो गए थे। तो इस तरह से इजराइल ने वहां पर दोबारा से ब्रुटैलिटी का आगाज किया और फिर आहिस्ता आहिस्ता जो वहां पर फौज भी भेजता रहा और मुसलसल जो एस्केलेशन है बमबारी के अंदर वो भी आती चली गई। तो आज हम उस लेवल के ऊपर आकर पहुंच गए हैं कि हम इंतहा के ऊपर पहुंच गए। डेफिनेटली हर सूरत हाल के अंदर एस्केलेशन की गुंजाइश तो रहती है, लेकिन जहां जिस इंटेंसिटी के ऊपर इजराइल ने पहुंचना था वहां पर वो पहुंच गया, जिसमें गजा पट्टी में जगह जगह पर बम गिर रहे हैं, जिसमें कई डायरेक्शन से इजरायली फौज जो वो गजा के अंदर दाखिल है, जिसमें ग्राउंड अग्रेशन भी हो रहा है, जिसमें एयर अग्रेशन भी हो रहा है, जिसमें इजरायली नेवी भी कोस्टल लाइन से आकर अटैक कर रही है, जिसमें फलस्तीनियों को डिस्प्लेस करके एक इलाके के अंदर जमा किया जा रहा है। ट्रंप प्लान जब वो इसके ऊपर उन्होंने इंप्लीमेंटेशन जब वो शुरू कर दी है। आप यूं कहिए कि हम फलस्तीन जंग के जो आखिरी फेज है उसके अंदर दाखिल हो चुके हैं और ये बड़े अफसोस की बात है, ये बहुत ही दुख और पेन की बात है कि इजराइल को जेनोसाइड करने की इजाजत दी जा रही है इन फेजेस। दुनिया में किसी को यह इजाजत नहीं मिलती है कि वो एक तो जेनोसाइड करे फिर जेनोसाइड इन फेजेस करे। भाई दुनिया में ऐसा कब हुआ है? पहले जेनोसाइड की, अब जो है वो दोबारा से फिर करने के लिए आ गए हैं। और जिन इस्लामी मुल्कों ने गारंटीज दी, हमास को कहा कि हम आपका पूरा सीज फायर आगे बढ़ाएंगे, जिनके कहने के ऊपर हमास ने कैदी छोड़े, वो कुछ भी कहने से कासिर है, वो कुछ भी करने से कासिर है। जैसे मैंने पहले कहा कि जैसे वो फलस्तीनियों के मरने का इंतजार कर रहे हैं कि अच्छा ये पहले सारे खत्म हो जाएं उसके बाद हम देखेंगे क्या करना है, ठीक है। तो ये बड़ी ही पेनफुल इस वक्त सूरत हाल है। और आप जरा सोचिए कि ट्रंप उस वक्त कह रहा था नेतन्याहू की मीटिंग के अंदर कि गजा तो मुकम्मल तबाह हो चुका है, गजा तो रहने के काबिल ही नहीं है, इसलिए गजा के लोग वहां से निकल जाए। तो जो ऑलरेडी तबाह हाल गजा है उसके ऊपर अब ये जो बमबारी हो रही है, इसके बाद गजा की हालत क्या बचेगी? तो ये बड़ा सीरियस मामला है। ये सबसे ज्यादा इसमें जॉर्डन, सबसे ज्यादा इसमें मिस्र, ये इससे मुतासर होने वाले हैं और उसके बाद फिर पूरा मिडिल ईस्ट इससे मुतासर होने वाला है। ये बहुत इस वक्त गफलत कर रहे हैं, ये बहुत ही इस वक्त स्ट्रेटेजिक ब्लाइंडनेस कर रहे हैं, जो ये कुछ भी करने से इस वक्त कासिर हैं। देखिए ट्रंप कह रहा है गजा रहने के काबिल नहीं है और उसके ऊपर फिर बमबारी की जा रही है। तो फिर गजा के लोग कहां जाएंगे मुझे बताइए? वो डिस्प्लेस होंगे तो पूरे मिडिल ईस्ट के अंदर जंग नहीं छिड़ जाएगी? फलस्तीनियों को मार कर या उनको डिस्प्लेस करके क्या इस मसले का हल हो जाएगा? नहीं, ये जंग और बढ़ेगी। और ये मैं नहीं कह रहा, चीन का ये मौकफ है, बाकी दुनिया का ये मौकफ है। आप फलस्तीनियों को डिस्प्लेस करेंगे, ये जंग और बढ़ेगी। और इजराइल अगर सोचता है कि उसके लिए सेफ्टी और सिक्योरिटी हो जाएगी, वो सबसे बड़ी गलतफहमी का शिकार है। मैं दो हेडलाइंस आपके सामने रखता हूं जिससे आपको अंदाजा होगा कि हम इस वक्त किस मरहले के अंदर दाखिल हो गए। इजरायली आर्मी, वी हैव मूव्ड इनटू न्यू फेज टू सर्व वॉर गोल्स, namely the return of the Israeli prisoners and the destruction of the Hamas military and political capabilities. इजरायली आर्मी ने बाकायदा अनाउंस कर दिया कि वो फेज के अंदर दाखिल हो चुका है। We attacked, ये लाइन सुनिएगा, more than 600 targets in Gaza Strip to prepare for the ground invasion. 600 एयर स्ट्राइक्स गजा पट्टी के अंदर की गई हैं पिछले 10-12 दिनों के अंदर। 600 एयर स्ट्राइक की हम बात कर रहे हैं। अगर किसी बड़े मुल्क के ऊपर भी ये बमबारी होना तो वो पूरा मुल्क लरज उठता है, ऐसा लगता है क़यामत बर्पा हो गई है। और ये हम उस गजा पट्टी की बात कर रहे हैं जो चंद किलोमीटर की है,
جو 15 مہینے 16 مہینے پہلے بمباری بھگت چکی ہے، اس کے اوپر 600 ایئر اسٹرائکس کی گئی ہیں، اور اسرائیل یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو 600 ایئر اسٹرائکس ہیں یہ تو ہم نے کی صرف اس لیے ہیں کہ ہم گراؤنڈ انویژن کے لیے پہلے راستہ ہموار کر سکیں۔ یہ اسرائیل کی اسٹریٹجی ہمیشہ تمام جنگوں کے اندر یہی رہی ہے کہ وہ شارٹ وار لڑتے ہیں اور پہلے شدید بمباری کرتے ہیں، اس کے بعد ان کی فوج داخل ہو جاتی ہے۔ غزہ میں 7 اکتوبر کے بعد انہوں نے یہی کیا تھا، شدید بمباری کی پھر داخل ہوئے۔ اب اس تباہ حال غزہ کے اندر ٹھیک ہے شدید بمباری اور اس کے بعد پھر یہ داخل ہو گئے، اور ابھی یہ بمباری اور بڑھے گی، ٹھیک ہے نا۔ اب تو فل سکیل جو اگریشن ہے اس کا انہوں نے وہاں پر آغاز کر دیا ہے۔ تو ریزسٹنس کو اس صورتحال کا سامنا ہے، اور فلسطین کے لوگوں کو اس صورتحال کا سامنا اب دیکھنا ہے کہ دیکھیں حماس 16 مہینے آلریڈی لڑی ہے، اور ایڈ بند ہے، سٹارویشن ہے، بہت مطلب ان کو جب نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی ہے۔ کیا اب ریزسٹنس ایک لمبی جنگ لڑنے کی صلاحیت رکھتی ہے؟ ٹھیک ہے، اس پر ہم آلریڈی بہت ساری رپورٹس رکھ چکے ہیں۔ 30,000 فائٹرز ان کے وہاں پر موجود ہیں، پہلے 25,000 تھے، اب 5,000 اور بڑھتی ہوئی 30,000 ان کے فائٹرز وہاں پر موجود ہیں۔ تو اسرائیلی فوج جب آگے اندر داخل ہوگی تو حماس اس کا بھرپور سامنا کرے گی، آلریڈی اپنی کیپیسٹی سے زیادہ سامنا کر چکی ہے، اب بھی آخری سانس تک وہ اس کا سامنا کریں گے۔ صرف افسوس اس بات کا ہے کہ دیکھیے یہ ظلم عظیم ہے جو یہاں پر ہو رہا ہے، اور دنیا پچھتاتی بہت ہے، جینوسائیڈ کے بعد بہت پچھتاتی ہے، ظلم ہو جانے کے بعد بہت پچھتاتی ہے، لیکن ظلم ہو جانے کے بعد ٹھیک ہے جب یہ ظلم ہو رہا ہے ان فیزز کے اندر ہو رہا ہے، مطلب جینوسائیڈ ان فیزز، یہ تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی، تو یہ ظلم عظیم ہے جس کے اوپر دنیا کو فی الفور جو ایکشن لینا چاہیے۔ تو ہم ایک بار پھر اس مرحلے کے اندر ہیں کہ اسرائیل پوری طاقت کے ساتھ، پورے ٹیرر کے ساتھ، پوری ہیبت کے ساتھ، پورے ظلم کے ساتھ، پوری بروٹیلٹی کے ساتھ اس وقت غزہ کے اوپر حملہ آور ہے۔ 2-3 ہیڈ لائن آپ ذرا دیکھیے۔ ایکسکلوسیو فوٹوز آف العربیہ، سینز آف ڈسپلیسمنٹ ان شجاعہ ان غازہ، ٹھیک ہے، وہ جو ہے فلسطین کو ڈسپلیس کیا جا رہا ہے۔ اب ذرا اگلی بات سنیے۔ اسرائیلی اگریشن آن غازہ کلز 112 پیلسٹینینز ان 24 آورز۔ 112 فلسطینی پچھلے 24 گھنٹوں کے اندر شہید ہو گئے ہیں۔ کیا اس کا کوئی جواب ہے دنیا کے پاس؟ 112 یہ نمبرز نہیں ہے، یہ فلسطینی ہے، یہ انسان ہے، اس میں میجورٹی عورتوں اور بچوں کی ہے، یعنی یہ اتنی پینفل صورتحال ہے کہ اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا ہے۔ تو اسرائیل آپ دیکھیے ایسے ہی لوگوں کی ول توڑتا ہے، ٹھیک ہے، کہ وہ سویلینز کو ہٹ کر رہا ہے۔ سویلین بھائی حماس کے ساتھ جا کر لڑے، حزب اللہ کے ساتھ جا کر لڑے، ہوتیز کے ساتھ یہ ان کا طریقہ کار کیا ہے؟ یہ سویلینز کو، بچوں کو، عورتوں کو ہٹ کر کے وہ ول توڑنے کی کوشش کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو 112 پیلسٹینینز پچھلے 24 گھنٹوں کے اندر شہید ہو چکے ہیں۔ اس کی نہ کوئی کسی کے پاس جسٹیفیکیشن ہے اور نہ ہی الفاظ ہیں اس ظلم کو بیان کرنے کے لیے۔ 2 سٹیٹمنٹ دیکھیے۔ اسرائیلی انرجی منسٹر یہ واشنگٹن گیا ہے اور وہاں سے کیا بیان دے رہا ہے؟ I discussed with my American counterpart the establishment of energy forum for Abraham Accords in the countries. I met my American counterpart in Washington and discussed the role of energy in expanding peace. Peace, یہ peace ان کے ڈکشنری میں بھی ہے، agreements in the Middle East۔ اب یہ امپورٹنٹ بات ہے، یعنی ان کا پھر الٹیمیٹ فریم ورک کیا ہے؟ اچھا فلسطینی ختم ہو گئے، فلسطینی ڈسپلیس ہو گئے، فلسطینیوں کو بھیج دیا گیا، اس کے بعد کیا؟ اس کے بعد کا مڈل ایسٹ کیا ہوگا؟ تو اس کے بعد کا مڈل ایسٹ ان کے مطابق یہ ہوگا کہ ابراہم اکارڈ ہوگا، عرب اور اسرائیل کی صلح ہوگی اور وہ خوشی خوشی یہاں پر رہیں گے۔ ان کا ابراہم اکارڈ یہ، اب پیس ہوگا، پیس ایگریمنٹ کی بات کر رہا ہے نا وہ، اور ٹرمپ بھی یہی بات کر رہا ہے، اور ٹرمپ کے فریم ورک کے بارے میں ہم آلریڈی تفصیل میں بتا چکے ہیں۔ اس کا جو مڈل ایسٹ کے حوالے سے فریم ورک ہے وہ ابراہم اکارڈ ہے، وہ فلسطینیوں کو ختم کر کے، ہوتیز کو، ایران کو ختم کر کے، وہ ابراہم اکارڈ کا جو دوسرا فیز ہے اس کو مکمل کرنا چاہتا ہے۔ آپ ذرا اندازہ کریں کہ اتنے بڑے ظلم کے بعد ان ممالک کے اندر یہ جرت ہوگی یہ اسرائیل کے ساتھ جا کر کھڑے ہوں گے؟ یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ تو اسرائیل جس راستے کے اوپر ہے نا وہ تباہی کا راستہ ہے، وہ اس کی سیفٹی کا راستہ نہیں ہے۔ اور جہاں تک امریکی امپائر کی بات ہے، دیکھیں یہ جنگ تو امریکی امپائر کی ہے نا، اسرائیل کی تو کوئی اپنی اوقات اور حیثیت نہیں ہے۔ اگر ٹرمپ اجازت نہ دیتا تو نیتنیاہو حملہ کر لیتا۔ جہاں تک امریکی امپائر کی بات ہے، دیکھیے وہاں پر ایک بڑی تحریک چلی ہے فار ایور وارز کی، اس سے نکلنے کے لیے ٹرمپ کو لایا گیا تھا، اور ٹرمپ نے ایک بار پھر فار ایور وارز کے اندر امریکہ کو دھکیل دیا ہے۔ اور دھکیلا کہاں پر ہے؟ مڈل ایسٹ کے اندر۔ اور میں آپ کو بتاؤں یہ مڈل ایسٹ ہے، یہ مڈل ایسٹ ہے، یہ دنیا کا سب سے پیچیدہ ترین ریجن ہے۔ اس میں ہوتیز نہیں سنبھالے جا رہے، اس میں ہوتیز ایک قبیلہ ہے، وہ کوئی سپر پاور نہیں ہے، ان کے آباء و اجداد کو بڑے سائنسدان نہیں تھے، یہ ہوتیز ایک قبیلہ ہے، اور وہ ہوتیز امریکہ سے نہیں سنبھالے جا رہے۔ تو یہ مڈل ایسٹ ہے، یہ امریکہ اس کے اندر ڈریگ ہو رہا ہے، اور یہ پھر بس ڈریگ ہو جائے گا، اس سے پھر نکلے گا نہیں، پھر سال ہا سال
پھر یہاں کے لوگ جس طرح سے لڑتے ہیں وہ اس کی مثالیں ماضی میں موجود ہیں، اور اب بھی آپ دیکھیے حماس ان سے سنبھالی نہیں جا رہی، حزب اللہ اپنی جگہ پر موجود ہے اپنے ویپن اور اپنے مین پاور کے ساتھ، ان کو اندرونی کچھ چیلنجز کا سامنا ہے، ان کی اپنی اسٹیٹ کہہ رہی ہے کہ ہتھیار ڈال دو، ٹھیک ہے۔ تو یہ مڈل ایسٹ اور چین اور روس جس طرح سے یہاں پر اسلحہ پہنچا رہے ہیں، یہ بھول جائیں کہ ان کے ساتھ یہاں پر ہونی کیا ہے۔ اور بھائی چین کے لیے اس سے آئیڈیل موقع کیا ہو سکتا ہے؟ اس کو پتا ہے کہ جنگ تو اس کے بارڈر پر لڑی جانی ہے، اور امریکہ ڈریگ ہو رہا ہے یہاں پر، ابھی ایک اور ایئر کرافٹ کیریئر جو بلا لیا ہے، تو بلایا کہاں سے جا رہا ہے؟ ساؤتھ چائنا سی سے سارے لاجسٹک جب وہ یہاں پر لائے جا رہے ہیں، تو چین کو اس سے آئیڈیل جگہ اور کیا ہو سکتی ہے؟ تو جو وہ ٹیکنالوجی، جو وہ اسلحہ دیں گے جس طرح سے روس دے رہا ہے، ابھی کل خود امریکہ نے یہاں پر سینکشن لگائی ہیں کہ روس اسلحہ دے رہا ہے، تو یہاں کے ہوتیز، یہاں کی حماس، یہاں کا حزب اللہ، اور پتہ نہیں اور کون کون یہاں سے نکلنے والا، عراق سے بھی اناؤنسمنٹ آ گئی ہے، اور پتہ نہیں کون کون یہاں سے نکلنے والا ہے۔ تو یہ امریکہ بھول جائے کہ وہ یہاں سے کوئی فاتح ہو کر نکلے گا، یہ جنگ جب ختم ہوگی تو امریکی امپائر جیسی کوئی چیز نہیں ہوگی۔ اور جو آپ دیکھ رہے ہیں ٹریڈ وار جس طرح سے شروع ہو چکی ہے، اور اس میں آپ دیکھیے دنیا اپنی کرنسی کی طرف موو ہوگی، یورپ اپنے یوروز پاؤنڈ اس کی طرف جائے گا، چائنا، رشیا اور برکس یہ آگے موو آن کریں گے، اپنی کرنسی کی طرف جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ امریکی امپائر جو ہے نا، ٹرمپ صاحب اپنی پالیسیز کے ساتھ اس کو مزید تباہی کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ اور جہاں تک اسرائیل کی سیکورٹی کا سوال ہے، دیکھیں ان کی ڈاکٹرائن یہ ہے نا کہ قیامت تک انہوں نے قائم رہنا ہے، باقی کوئی رہے نہ رہے وہ اسرائیل کو پرزرو کریں گے، یہ پاسبل نہیں ہے۔ حماس کی جانب سے ایک بار پھر راکٹ جب اسرائیل کے اوپر داغ دیے گئے ہیں، اور انہوں نے بتایا کہ وہ کتنی طاقت کے ساتھ یہاں پر موجود ہیں، راکٹس داغ دیے، یہ شرم کا مقام ہے باقی سب کے لیے بھی۔ اور ابھی کچھ گھنٹے پہلے تل اویو میں دھماکے ہوئے اور یمن سے میزائل آئے، ابھی ایک بار پھر یمن کی جانب سے میزائل داغ دی گئے، حالانکہ یمن کے اوپر مسلسل اگریشن ہو رہا ہے، صبح شام ہو رہا ہے، ہر 2 گھنٹے بعد بم گر رہے ہیں، شہادتیں ہو رہی ہیں، زخمی ہو رہے ہیں۔ یمن نے پھر میزائل جب وہاں پر داغ دیے ہیں، اور ان کو روکنے کے لیے نیا ایئر کرافٹ کیریئر بلایا ہے، اور نئی رپورٹ یہ سامنے آئی ہے 13 MQ-9 ڈرونز یمن نے گرا دیے۔ امریکہ کے جدید ترین ڈرونز ہے وہ یمن نے گرا دیے ہیں 13 ٹوٹل جو نمبر، اور ایک کی قیمت 30 سے 35 ملین ڈالر ہے، اور 13 آپ ملائیں تو یہ تقریباً 400 ملین ڈالر بنتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس سے زیادہ جو امپورٹنٹ بات ہے کہ ان کی ٹیکنالوجی، اس کا قبرستان یہاں پر بنایا جا رہا ہے۔ صرف جو اس وقت نقصان ہے، صرف اس وقت جو افسوس ہے، صرف اس وقت جو پین ہے، وہ یہ ہے کہ معصوم لوگ مر رہے ہیں، بس یہ ہے۔ اس سے اگر یہ صرف حماس کے ساتھ لڑ رہے ہوتے تو کوئی نہیں تھا، یہ حماس ان کے ساتھ لڑ سکتی ہے، ہوتیز لڑ سکتے ہیں، حزب اللہ لڑے گی، ختم ہو جائیں گے، لڑیں گے، ٹھیک ہے۔ مسئلہ فلسطینی سیویلینز کا ہے، شام کے سیویلینز کا ہے، لیبنان کے سیویلینز کا ہے، یمن کے سیویلینز کا ہے، ان کا کوئی قصور نہیں ہے، اور یہ صرف ان کو ہٹ کر رہے ہیں تاکہ ریزسٹنس کی بلڈ توڑی جا سکے، اور لوگ یہ کہیں کہ یہ تو دیکھو سارا قصور ہی ریزسٹنس کا ہے، دیکھو ہم تو امن کی بات کر رہے ہیں۔ ابھی جیسے دیکھیں نا، ٹرمپ کیا بات کرتا ہے؟ امن، پیس، مڈل ایسٹ میں پیس ہوگا، نیتنیاہو کیا بات کرتا ہے؟ پیس ہوگا۔ تو یہ امپورٹنٹ بات ہے۔ میں صرف ایک سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے رکھتا ہوں کینیڈا سے، جو ہم امریکن امپائر کی بات کر رہے ہیں نا، جنگ تو یہ امریکن امپائر کی ہے مڈل ایسٹ میں، ذرا ایک سٹیٹمنٹ کینیڈا سے دیکھیے۔ ٹیرف آر اے ٹریجڈی اینڈ دا پریویس ڈیپ انٹیگریشن ریلیشن شپ ود یونائٹڈ اسٹیٹ از اوور۔ امریکہ کا سب سے کلوزسٹ اتحادی کینیڈا، وہ کہہ رہا ہے کہ ہماری جو ڈیپ انٹیگریشن تھی، ہمارا جو اتحاد تھا امریکہ کے ساتھ، دیٹس اوور، ٹھیک ہے۔ یہ امریکن امپائر ہے آج کا۔ تو کینیڈا اپنا راستہ لے رہا ہے، یورپ اپنا راستہ لے رہا ہے، چائنا، رشیا، برکس یہ اپنا راستہ لے رہے ہیں۔ تو امریکن امپائر تمام فرنٹس کے اوپر اس وقت جو ہے وہ چیلنج ہو رہا ہے، اور جس مڈل ایسٹ جنگ کے اندر یہ ڈریگ ہو رہے ہیں، جس کے میں نے آپ کو اس کا نتیجہ بتا دیا کہ وہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا۔ اور اس وقت ٹرمپ انتظامیہ کے اندر کیا صورتحال ہے؟ وہ جو یمن چیٹ لیک ہوئی تھی اس کے اوپر جو ہے بہت سارے نمبر آف نیشنل سیکورٹی کونسل کے ممبر جو ہے وہ ڈسمس کر دی گئے، ٹھیک ہے۔ وہ معاملہ بھی ختم نہیں ہو رہا ہے، اور نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر یا اس طرح کے بندے جو ہے وہ فارغ ہو سکتے ہیں۔ ایلون مسک ویسے جا رہا ہے، تو معاملات اندرونی طور پر بھی کچھ اچھے نہیں ہیں۔ ڈیموکریٹ جو ہے وہ لا سوٹ فائل کر رہے ہیں، بہت ساری اور فرمز جو ہے وہ لا سوٹ جو ہے وہ اندرونی طور پر فائل کر رہی ہے، ججز کے ساتھ ایک الگ پڈا وہاں پر چل رہا ہے۔ تو اندرونی لڑائی بھی امریکہ کے اندر جاری ہے۔ آخر میں ہم بات کرتے ہیں ٹرکی اور اسرائیل کی۔ ٹرکی اور اسرائیل کے جو کلیش، کنفرنٹیشن کے جو چانسز ہیں، چاہے وہ ڈائریکٹ وار ہو سیریا کے اندر، چاہے وہ پروکسی وار ہو، جو بھی ہو، اس کے چانسز بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں، اس کے خطرات بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں، اور اس کی وجہ میں نے آپ کو انٹروڈکشن میں بتا دی ہے کہ دونوں کے مفادات مختلف ہیں۔ اسرائیل جو ہے وہ سیریا کو ڈسٹیبلائز کرنا چاہتا ہے، اور ٹرکی کے لیے قابل قبول نہیں ہوتا نا کہ 19-20 کا فرق، یہ تو بالکل مختلف چیز ہے۔ تو یہ ٹرکی کی نیشنل سیکورٹی کا مسئلہ ہے۔ تو کل اسرائیل نے دھمکی لگائی سیریا کو کہ یہاں پر ٹرکی کو مت آنے دو۔ اسرائیل نے سیریا کو دھمکی لگائی، احمد الشرا کو، کہ ٹرکی کو مت آنے دو، کیونکہ ٹرکی پر بیس بنا رہا ہے اور اسلحہ بھی سپلائی کرنے کی تیاری کر رہا ہے۔
تو اسرائیل نے کہا سیریا کو کہ تمہیں ہیوی پرائز جو ہے وہ پے کرنا پڑے گی، اور ٹرکی کو بھی مخاطب کیا کہ یہ بڑی نیگیٹو ایکٹیویٹی جو ہے وہ سیریا اور لیبنان کے اندر کر رہا ہے۔ اس کے بعد ٹرکی کا جو رسپانس آیا ہے وہ سب سے ہارش رسپانس ہے۔ حالانکہ یہ انٹرویوز دے رہے تھے ایران کے خلاف کہ ایران ایسا ہے، ایران ویسا ہے، ٹھیک ہے، تو اب ان کو اصل جو بات ہے انہوں نے ان کی زبان کے اوپر آ گئی ہے، بڑا سخت رد عمل آیا ہے، اور ایک تو انہوں نے کہا کہ سٹاپ تھریٹنگ اسٹیبلٹی اینڈ وڈرا امیڈیٹلی، اسرائیل فوری طور پر وڈرا کرے، اینڈ اسرائیل پوزز دا گریٹسٹ تھریٹ ٹو دا سیکورٹی آف آور ریجن۔ یہ اسی ٹرکی کے فارن منسٹر نے کہا تھا کہ ریجن کے لیے سب سے بڑا خطرہ ایران ہے۔ یہ ہوا ہے، یہ ابھی کچھ ہفتے پہلے ان کا انٹرویو آیا تھا، الٹیمیٹلی صحیح بات ان کی زبان سے آ گئی ہے۔ یہ جتنا اسلامی ممالک خاص طور پر مڈل ایسٹ کے ممالک اسرائیل سے بھاگتے رہیں گے، کسی اور کے اوپر الزام ڈالتے رہیں گے، اسرائیل کے ساتھ پنگے بڑھاتے رہیں گے، اسرائیل ان کو چھوڑنے والا نہیں ہے۔ اسرائیل ان کے در پہ ہے، یا تو یہ اس کے غلام بن کر رہیں گے، ٹھیک ہے، آزادی ان کو ملنے والی نہیں ہے، کنفرنٹیشن الٹیمیٹلی کرنا پڑے۔ آپ دیکھیں جارڈن اور ایجپٹ کب سے معاہدے کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، آج ان دونوں کے ممالک جب وہ سٹیک پر آ گئے۔ اسرائیل پلیز a strategic destabilizing role in the region leading to chaos and fueling terrorism۔ fueling terrorism یہ ٹرکی کے الفاظ ہیں۔ Israel must halt its expansionist policies and withdraw from the territories it occupies to establish security in the region۔ Occupation سے فل فور جب یہاں پہ withdraw کرے۔ We must ask why Israel is disturbed by the developments in Syria and Lebanon which hold great hopes for stability۔ کہہ رہا ہے کہ ہم پوچھنا چاہتے ہیں کہ اسرائیل کو مسئلہ کیا ہے؟ لیبنان اور سیریا میں تو سٹیبلٹی کی طرف معاملہ جا رہا ہے، تو اسرائیل کو اس سے تکلیف کیوں ہو رہی ہے سٹیبلٹی کی طرف اگر یہ دونوں ممالک جا رہے ہیں؟ تو یہ امپورٹنٹ بات ہے، یہ تمام ممالک کو سمجھنی چاہیے، اور جیسے کنگ فیصل نے کہا تھا کہ یہ کسی کے بھی اتحادی نہیں ہے، اور انہوں نے کہا تھا یہ مغرب کے بھی اتحادی نہیں ہے، اور مغرب کو بھی آج اس بات کا احساس ہو رہا ہے۔ تو یہ اس وقت کی تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی، آپ نے راز لگا کریں، فی الوقت کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔